كتاب المفقود إذا غاب الرجل فلم يعرف له موضع ولا يعلم أحي هو أم ميت نصب القاضي من يحفظ ماله ويقوم عليه ويستوفي حقوقه وينفق على زوجته وأولاده الصغار من ماله ولا يفرق بينه وبين امرأته فإذا تم له 120 سنة من يوم ولد حكمنا بموته واعتدت امرأته مفقود بيما مفقود وہ شخص ہے جس کا جو گم ہو گیا مولانا پتہ ہی نہیں چلتا کوئی خبر نہیں اس کی کہ زندہ ہے یا مر گیا ہے اس کے احکام بیان ہوں گے بھائی سمجھ میں آیا کوئی شخص ہے بھائی وہ گم ہو گیا پتہ ہی نہیں کوئی خبر وغیرہ کچھ نہیں کوئی رابطہ نہیں ہے کہ وہ زندہ ہے یا مر گیا ہے بھائی اور اس کا حکم یاد رکھیے کہ یہ اپنے مال کے حق میں زندہ شمار ہوتا ہے اور دوسروں کے اعتبار سے یہ مردہ شمار ہوگا بھائی اپنے مال کے حق میں اسے کیا شمار کیا جائے گا زندہ اور دوسروں کے مال کے اعتبار سے اسے کیا شمار کیا جائے گا مردہ اپنے مال میں زندہ شمار ہونے کا معنی یہ ہے کہ اس کا مال اب وارثوں میں تقسیم نہیں ہوگا یوں سمجھا جائے گا یہ زندہ ہے اور جب انسان زندہ ہو تو اس کا مال اس کے وارثوں کو ملتا ہے بھائی نہیں ملتا لہذا یہ زندہ شمار ہوگا اس کا مال اس کے وارثوں میں تقسیم نہیں ہوگا بھائی اور دوسروں کے مال میں یہ مردہ شمار ہوگا کیا معنی معنی یہ اگر اس کے عزیزوں میں سے اس کے رشتہ داروں میں سے کوئی ایسا شخص مرتا ہے کہ جس کا یہ وارث بنتا ہو کیا بنتا ہو وارث بنتا ہے تو ایسا کوئی آدمی اگر مر گیا تو اس کی وراثت میں سے اس کا حصہ نہیں ہوگا یوں سمجھیں گے یہ اس سے پہلے ہی مر چکا یہ اس سے پہلے ہی بھائی وراثت تو اس کو ملتی ہے جو کسی کے مرتے وقت زندہ ہے جو پہلے سے ہی مر چکا ہے اسے کوئی وراثت ملتی ہے بھائی نہیں بھائی ایک آدمی ہے وہ جب مرے گا تو اس کے جو بیٹے زندہ ہیں ان کو ان کا حصہ ملے گا ایک بیٹا اس کی زندگی میں ہی مر چکا ہے اس کے وراثت میں حصہ نہیں ملے گا کیونکہ موت کے وقت وہ زندہ نہیں بھائی ضابطہ سمجھ میں آیا سب کو بھائی کہ مفقود کا کیا حکم ہے اپنے مال کے لیے تو وہ زندہ شمار ہوگا لہذا اس کا مال اس کے وارثوں میں تقسیم نہیں کیا جائے گا یوں سمجھیں گے ابھی بھی زندہ ہے اور دوسروں کے مال میں کیا شمار ہوگا مردہ دوسروں کے حق میں یہ مردہ شمار ہے لہذا اس کے کوئی قریبی رشتہ داروں میں سے کوئی ایسا شخص مرتا ہے کہ اگر یہ موجود ہوتا تو اس کا وارث بنتا اس کو بھی کچھ نہ کچھ حصہ ملتا لیکن اب یہ چونکہ گم ہے کوئی خبر نہیں کچھ پتہ نہیں تو اسے کیا شمار کریں گے مردہ لہذا اس کی وراثت باقی وارثوں میں تو تقسیم ہو جائے گی اسے اس کا کوئی حصہ نہیں ملے گا بھائی کہتے ہیں اذا غاب الرجل فلم يعرف له موضع ولا يعلم احي هو ام ميت جب کوئی شخص غائب ہو جائے پس نہ معلوم ہو اس کی کوئی جگہ اور نہ یہ علم ہو کہ وہ زندہ ہے یا مردہ ہے کوئی خبر ہی نہیں کچھ پتہ ہی نہیں نصب القاضی من يحفظ ماله تو قاضی قائم کرے گا کسی ایسے شخص کو جو حفاظت کرے اس کے مال کی وَيَقُومُ عَلَيْهِ اور اس پر کیا ہو قائم ہو اس مال پر یعنی اس مال کا انتظام وغیرہ کرے بھائی وَيَسْتَوْفِي حُقُوقَهُ اور اس کے حقوق کو وصول کرے بھائی اس کے کوئی قرضے وغیرہ ہیں کسی پر تو کیا کرے ان کو وصول کرے قاضی کوئی ایسا شخص قائم کرے گا وہ اس کے قرضے وغیرہ اس کے حقوق وصول کرے وَيُنْفِقُ عَلَى زَوْجَتِهِ وَأَوْلَادِهِ الصِّغَارِ مِمَّا لَهُ
اور خرچ کرے گا اس کی بیوی پر بھی اور اس کی جو چھوٹی اولاد ہے ان پر بھی خرچ کرے گا من مالہ اس مفقود کے مال میں سے. ولا یفرق بینہ وبین امرأتہ. اچھا بھائی یہ تو غائب ہو گیا پتہ ہی نہیں چل رہا, ایک سال گزر گیا, دو گزر گئے, تین گزر گئے, بالکل کچھ خبر نہیں ہے, زندہ ہے مردہ ہے, کدھر چلا گیا, زمین کھا گئی, آسمان نکل گیا, تو کیا اب اس کی بیوی اور اس کے درمیان جدائی کا حکم کر دیا جائے گا؟ خاوند کے مرنے کے بعد کیا ہوتی ہے؟ بیوی عدت گزارتی ہے اور پھر اس کے بعد جہاں چاہے نکاح کر سکتی ہے, تو کیا اس کی بیوی بھی اس سے اب جدا ہو شمار ہوگی؟ وہ کہیں نکاح کرنا چاہے تو کر سکتی ہے یا نہیں کر سکتی؟ تو یاد رکھیے بھائی, عند الاحناف بھائی انتظار کرے گی وہ عورت اس کے اور خاون کے بیچ جدائی نہیں ہے, سمجھے یہ اس پر اللہ کی طرف سے آزمائش آئی ہے, تو اب وہ انتظار کرتی رہے گی کہ شاید وہ آ جائے شاید وہ آ جائے بھائی, یہاں تک کہ وہ 90 سال اس خاوند کی عمر ہو جائے بھائی, اتنی مدت گزر جائے کہ کیا کہا کہ خاوند کی عمر اس وقت کتنی ہو جائے؟ 90 سال ہو جائے. جس جب 90 سال ہو جائے گی خاوند کی عمر تو اب حکم لگائیں گے ہم اس کی موت کا, کہ اب یقیناً کیا ہے خاوند مر چکا ہوگا, اور پھر جب حکم لگا دیا اب بیوی وہ عزت گزارے گی خاوند کے مرنے پر جو عزت گزارتی ہے, اور پھر اس کے بعد اگر وہ اس قابل ہے کہ شادی کرے تو پھر وہ شادی آگے نکاح وغیرہ کر سکتی ہے, اس سے پہلے نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ ہاں البتہ صاحب قدوری ذکر کریں گے 120 سال ہو جائے خاوند کی عمر بھائی, تو کئی اقوال ہیں, 120 بھی ہے, 100 کا قول بھی ہے, 90 والے قول پر فتویٰ ہے, لیکن آج کل علماء فتویٰ دیتے ہیں مولانا امام مالک رحمہ اللہ کے مذہب پر بھائی. عند الاحناف تو کب تک انتظار کرے؟ جب خاوند کی عمر کتنی ہو جائے؟ 90 سال خاون کی عمر بھائی. لیکن اب فتوا دیتے ہیں احناف امام مالک کے مذہب پر بھی فتوا دے دیتے ہیں بھائی, امام مالک رحمہ اللہ کے نزدیک 4 سال انتظار کرے بھائی, اور 4 سال کے بعد کیا کر لے؟ خاون کی موت کا حکم لگا دیا جائے, پھر بیوی عزت گزارے اور اس کے بعد جہاں کہیں چاہے نکاح کرنا نکاح کر سکتی ہے بھائی. مسئلہ سب کو سمجھ میں آ گیا اچھی طرح؟ تو کہتے ہیں ولا یفرق بینہ وبین امرأتہ, تو تفریق نہیں کروائی جائے گی, جدائی نہیں کروائی جائے گی اس کے بیچ اور اس کی بیوی کے درمیان. فإذا تم له 120 سنة, پر جب پورے ہو جائیں اس کے 120 سال, من یوم ولد, اس دن سے جس دن کے وہ پیدا ہوا تھا, حکمنا بموتہ, تو ہم حکم لگا دیں گے اس کی موت کا. واعتدت امرأتہ, اور عدت گزارے گی اس کی بیوی. اب موت کا حکم لگایا تو اب اس کا مال بھی بطور وراثت کے اس کے وارثوں میں تقسیم ہوگا مولانا. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو کہتے ہیں واعتدت امرأتہ, عدت گزارے گی اس کی بیوی. وقسم مالہ بین ورثتہ الموجودین فی ذلک الوقت, اور تقسیم کیا جائے گا اس کے مال کو اس کے ان ورثہ کے درمیان جو موجود ہیں اس وقت. جو ورثہ اس وقت زندہ موجود ہیں وہ صرف وارث بنیں گے, جو اس سے پہلے مر چکے ہیں ان کا کوئی حصہ نہیں ہوگا بھائی, کیونکہ زندگی میں جو مر جائے اس کا حصہ نہیں ہوتا بھائی, مرتے وقت دیکھا جاتا ہے کون کون زندہ ہے بھائی. تو اس کے جو ورثہ, جب ہم نے موت کا حکم لگایا اب دیکھا جائے گا اس کے جو ورثہ موجود ہیں ان میں اس کے مال ان کے حصے کے بقدر تقسیم ہوگا. وَمَن مَّاتَ مِنْهُمْ قَبْلَ ذَلِكَ لَمْ يَرِثْ مِنْهُ شَيْئًا, اور جو کوئی مر گیا ان میں سے اس کے وارثوں میں سے اس سے پہلے ہی, لَمْ يَرِثْ مِنْهُ شَيْئًا, وہ اس وارث نہیں بطور وراثت کے نہیں پائے گا اس مفقود سے شیئًا کوئی بھی چیز بھائی,
اسے کچھ بھی نہیں ملے گا. ولا يرث المفقود من احد مات في حال فقده, اور وارث نہیں ہوگا مفقود کسی ایک سے بھی جو کہ مر گیا ہو اس کی گم ہونے کی حالت میں. بھائی جب تک موت کا حکم نہیں لگایا تھا اس دوران کوئی وارث کوئی اس کا کوئی قریبی عزیز مر گیا ہے تو یہ اس کا وارث نہیں بنے گا, بلکہ اس کو اس کے حق میں کیا شمار کیا جائے گا, مردہ شمار کیا جائے گا. بھائی شروع میں میں نے بتلا دیا, بھائی مسائل سمجھ میں آ گئے. بھائی کتاب الاباق, کتاب الاباق, اباق کا معنی ہے بھائی بھاگ جانا, بھاگ جانا. کسی کا کوئی غلام بھاگ جائے, بھائی غلام بھاگ گیا یا باندی بھاگ گئی, اس کو کہ بھاگنے کو کیا کہتے ہیں, اباق. اور یہ جو بھاگا ہوا غلام یا باندی ہیں یہ عابق کہلائیں گے. عابق سمجھ میں آیا, بھگوڑا غلام بھائی, بھگوڑا عبد عابق بھائی کہتے ہیں. اذا عبق المملوک فرده رجل على مولاه من مسيرة ثلاثة ايام فصاعدا فله عليه جعله وهو اربعون درهما. یاد رکھیے کسی کا کوئی غلام بھاگ جائے اور کوئی دوسرا شخص اسے پکڑ کر مالک کے پاس لے کر آئے تو اسے اس کی محنت کا عوض دیا جائے گا. شریعت اسلامی میں اس کو اس کی محنت کا عوض دیا جائے گا. اب کتنا عوض دیا جائے گا, کہتے ہیں اگر 3 دن یا اس سے زیادہ کی مسافت سے پکڑ کر لایا ہے تو پھر اس صورت میں 40 درہم ملیں گے, اور اگر اس سے کم لایا ہے تو اسی کے بقدر اس جو پیسوں میں بھی اسی کے بقدر کمی ہوگی. بھائی تو شریعت نے 3 دن یا اس سے زیادہ مسافت سے کسی غلام کو پکڑ کر لاتا ہے اس کے لیے اس کا محنت کا عوض مقرر کیا ہے, اور وہ کتنا ہے, 40 درہم ہے بھائی, 40 درہم ہے. تو یہ حدیث میں اس کا ذکر آتا ہے, مولانا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اور یہ اس لیے تاکہ ترغیب ہو. مولانا اگر کچھ بھی نہیں ملے گا تو کسی کو تو پرواہ ہی نہیں ہوگی, بھائی اتنی دور سے کوئی محنت کر کے کسی کے لیے اس کا غلام لے کر آئے گا نہیں, تو بطور ترغیب کے. اور 40 درہم بڑی رقم بھائی ہوتی ہے بھائی, سمجھ میں آیا بھائی, 40 درہم بڑی رقم. تاکہ تو حدیث میں 40 درہم کا ذکر آیا تاکہ ترغیب ہو جائے, پھر ترغیب ہوگی کسی کو کوئی ایسے غلام کا پتہ لگے گا وہ اسے پکڑ کر پھر مالک تک پہنچائے گا بھائی کہ مجھے پھر پیسے ملیں گے, اور اس طرح مالک کی بھی رعایت ہو گئی بھائی, مالک کا مال بھی ہلاک ہونے سے بچ گیا, ورنہ تو غلام ضائع ہو گیا تھا بھائی, اس کے ہاتھ سے نکل گیا تھا بھائی. تو مالک کی بھی رعایت ہو گئی اور پکڑ کر لانے والے کو بھی اس کا حق مل گیا بھائی. تو کہتے ہیں اذا ابق المملوک فردہ رجل علی مولاہ, جب بھاگ گیا کوئی مملوک کوئی غلام یا باندی, فردہ رجل علی مولاہ, پس لوٹایا کسی آدمی نے اسے اس کے آقا پر, من مسیرت 3 ایام فصاعدا, 3 دن یا اس سے زیادہ کی مسافت سے, فلہ علیہ جعلہ, تو اس لانے والے پر اس مالک کے اوپر, جعلہ اس کا جعل ہے بھائی, اس کی وہ مزدوری کہہ لیں یا وہ اس کی محنت کا عوض, اس کو جعل کہتے ہیں, جعل بھائی اس پر اس کی مزدوری ہے. وہ 40 درہم, اور وہ کتنا ہے, 40 درہم ہے. وَإِن رَدَّهُ لِأَقَلَّ مِن ذَلِكَ فَبِحِسَابِهِ, اور اگر اس کو واپس کیا اس سے کم سے تو فَبِحِسَابِهِ, تو اسی کے حساب سے ہوگا, یعنی جتنا کم مسافت سے لایا ہے تو اسی کے بقدر کمی ہوگی چوڑل کے اندر بھائی. وَإِن كَانَتْ قِيمَتُهُ أَقَلَّ مِن 40 درہم قُضِيَ لَهُ بِقِيمَتِهِ إِلَّا درہمًا. اچھا بھائی جعل کتنا آیا حدیث میں بھائی, 40 درہم,
اب ایک شخص غلام کو پکڑ کر لایا اور فرض کریں اس کی قیمت 40 درہم سے بھی کم ہے, 40 سے بھی کم, تو بھائی اب اگر مالک پر 40 درہم آ جائیں تو اس کو جو غلام ملا مثلا وہ تو ہے 30 درہم کا اور اس کو دینے کتنے پڑ رہے ہیں, 40 پڑ رہے ہیں, تو مالک کی کوئی رعایت ہوئی نہیں بھائی, پہلے اس کا 30 کا نقصان تھا اب کتنے کا ہو گیا 40. تو ایسی اگر صورت پیش آ جائے تو کہتے ہیں غلام کی جو قیمت ہوگی اس سے 1 درہم کم جعل ہوگا بھائی. مثلا غلام کتنے درہم کا تھا, 30 درہم کا, تو جعل کتنا ملے گا اسے, 29 درہم دے دیے جائیں گے. تو مالک کو اس کا غلام مل گیا 30 درہم کا اور 29 درہم اسے دینے پڑے لانے والے کو, تو پھر بھی 1 درہم کا فائدہ ہو گیا یا نہیں ہو گیا مالک کو, 1 درہم کا فائدہ ہو گیا بھائی, تو دونوں کی رعایت ہو گئی. تو کہتے ہیں وَإِن كَانَتْ قِيمَتُهُ أَقَلَّ مِنْ 40 درہماً, اور اگر اس غلام کی قیمت اس مملوک کی قیمت جو ہے 40 درہم سے کم تھی, تو قُضِيَ لَهُ بِقِيمَتِهِ إِلَّا درہماً, تو فیصلہ کر دیا جائے گا اس لانے والے کے لیے اس غلام کی قیمت کا, إِلَّا درہماً, مگر 1 درہم, یعنی 1 درہم کم اس کی قیمت پر اس کا فیصلہ کر دیا جائے گا. وَإِنْ عَبِقَ مِنَ الَّذِي رَدَّهُ فَلَا شَيْءَ عَلَيْهِ وَلَا جُعْلَ لَهُ, بھئی وہ جو لانے والا تھا اس سے بھی غلام بھاگ گیا, وہ لے آیا بیچارہ لیکن ابھی آقا کے حوالے نہیں کیا تھا کہ اس سے بھاگ گیا, یا اس نے وہیں پر ابھی پکڑا ہی تھا اپنے علاقے میں کہ پھر اس سے بھی نکل کر بھاگ گیا, تو کہتے ہیں بھئی یہ غلام اس کے پاس بطور امانت کے تھا, لہذا اگر اس سے بھی بھاگ جائے تو اس پر کوئی ضمان وغیرہ نہیں, لیکن پھر اس صورت میں اسے اس کا جعل بھی نہیں ملے گا, وہ مزدوری یا محنت بھی نہیں ملے گی اسے بھائی, اس لیے کہ آقا تک غلام پہنچا ہی نہیں سکا, پہنچاتا تو پھر وہ ملتا بھائی. یہ معنی ہے وَإِنْ عَبِقَ مِنَ الَّذِي رَدَّهُ, اگر غلام بھاگ گیا اس شخص سے بھی جس نے اسے جو اسے واپس کر رہا ہے, فلا شَيْءَ عَلَيْهِ, تو اس پر کوئی چیز نہیں یعنی کوئی ضمان نہیں آئے گا, وَلَا جُعْلَ لَهُ, اور اس کے لیے جعل بھی نہیں ہے. وَيَنْبَغِي أَنْ يُشْهِدَ إِذَا أَخَذَهُ, اور یہ بھی یاد رکھیں بھائی جب غلام کسی نے ایسا پکڑا تو اس بات پر گواہ بنا لے بھائی کہ بھائی یہ غلام میں کس لیے پکڑ رہا ہوں, تاکہ آقا کو پر کیا کروں اسے واپس کر دوں, تاکہ کل کوئی آقا یا کوئی یہ نہ کہے بھائی تم نے تو کیا کیا تھا, اپنے لیے پکڑا تھا اس کو, خود اس پر قبضہ کرنا چاہتے تھے, تو گواہ بنا لے بھائی. وَيَنْبَغِي, اور مناسب ہے, أَنْ يُشْهِدَ إِذَا أَخَذَهُ, کہ وہ گواہ بنا لے جب اس کو پکڑے, کہ گواہ بنا لے کس بات پر, کہ أَنَّهُ يَأْخُذُ لِيَرُدَّ عَلَى صَاحِبِهِ, کہ یہ اسے پکڑ رہا ہے تاکہ واپس کرے اس کے مالک پر. فَإِنْ كَانَ الْعَبْدُ الْعَابِقُ رَهْنًا فَالْجُعْلُ عَلَى الْمُرْتَهِنِ, بھئی وہ جو غلام بھگوڑا ہوا وہ کسی کے پاس رہن رکھوایا ہوا تھا مالک نے, میرا غلام تھا میں نے آپ کا کچھ دین دینا ہے تو آپ نے میرے غلام اپنے پاس بطور رہن کے رکھ لیا, تو وہ آپ ہوئے مرتہین بھائی, آپ کے پاس سے میرا وہ غلام بھاگ گیا, میرا وہ غلام بھاگ گیا. تو یاد رکھیے اس صورت میں وہ جو جعل آئے گا وہ مرتہین پر آئے گا بھائی, مالک پر نہیں آئے گا, کس پر آئے گا, مرتہین پر بھائی, اس لیے کہ مرتہین کے پاس اگر رہن ہلاک ہو جائے تو اس پر ضمان آتا ہے یا نہیں آتا بھائی, دین اور وہ رہن کی قیمت میں سے جو عقل ہو وہ اس پر کیا ہوا کرتا ہے, بطور ضمان کے آیا کرتا ہے, لیکن تو یہاں پر جب اس کو غلام واپس آ گیا تو اس کا دین بچ گیا مولانا, لہذا اب یہاں پر جعل بھی کس پر آئے گا, مرتہین پر آئے گا بھائی. تو کہتے ہیں فَإِن كَانَ الْعَبْدُ الْعَابِقُ رَهْنًا فَالْجُعْلُ عَلَى الْمُرْتَهِنِ, پس اگر وہ عبد عابق وہ جو بھگوڑا غلام تھا وہ رہن تھا, فَالْجُعْلُ عَلَى الْمُرْتَهِنِ, تو وہ مزدوری بھی کس پر ہے, مرتہین پر ہے. کتاب احیاء الموات, مواد کہتے ہیں یاد رکھیے غیر آباد زمین کو بھائی,
غیر آباد زمین، بنجر زمین، غیر آباد اور بنجر زمین، اسے کیا کہتے ہیں؟ مواد کہتے ہیں. اور احیاء کا معنی ہے یہاں آباد کرنا بھائی، آباد کرنا. تو غیر آباد اور بنجر زمین کو آباد کرنا، کیا معنی آباد کرنا؟ یعنی اسے کاشت کے قابل بنا دینا کہ اس پر کیا ہو جا سکے، فصل کاشت کی جا سکے. بھائی بھائی فصل ویسے تو نہیں کاشت ہوتی، زمین کو تیار کرنا پڑتا ہے بھائی باقاعدہ. بھائی تو ہر زمین پر فصل کاشت ہوتی ہے بھائی؟ ہر زمین پر نہیں ہوتی بھائی، بلکہ بڑی محنت کے بعد بالآخر جا کر ایک زمین فصل وغیرہ کے لیے، کوئی زمین فصل وغیرہ کے قابل ہو جاتی ہے. اور پھر ہاں ایک دفعہ تیار ہو گئی، اب وہ اس پر آپ ہر سال کاشت کرتے رہیں اطمینان سے بھائی، لیکن پہلی دفعہ اس کو تیار کرنا پڑتا ہے. اب کوئی شخص بھائی کوئی بنجر زمین پڑی تھی اسے آباد کرتا ہے، یعنی قابل کاشت بناتا ہے بھائی، اسے پتھر وغیرہ دور کرتا ہے، کانٹے ختم کرتا ہے، زمین کو نرم کرتا ہے بھائی، ہموار کرتا ہے، برابر کرتا ہے، تو کیا اس غیر آباد بنجر زمین کو آباد کرنے سے کوئی مالک بن جاتا ہے یا مالک نہیں بنتا بھائی؟ زمین تھی اس کا کوئی مالک نہیں تھا بھائی، تو زمین تھی کوئی اس کا مالک نہیں تھا، کوئی شخص کیا اسے آباد کرتا ہے، کاشت کے قابل بنا دیتا ہے، تو کیا اس کا مالک بن جائے گا یا مالک نہیں بنے گا؟ یاد رکھیے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کے نزدیک تین شرائط کے ساتھ وہ اس کا مالک بن جائے گا بھائی، تین شرائط ہیں بھائی. شرط اول یہ ہے کہ اس زمین کا کوئی مالک نہ ہو بھائی، اگر پہلے سے کوئی مالک ہے اور بنجر پڑی ہے پھر کوئی آباد بھی کر لے اس کا مالک نہیں بنے گا بھائی. پہلی شرط کیا ہوئی؟ کہ کوئی اس کا مالک نہ ہو بھائی. دوسری شرط یہ ہے کہ بستی سے دور ہو مولانا، دوسری شرط یہ ہے کہ بستی سے دور ہو بھائی، اتنی دور ہو کہ بستی کے آخری کنارے پر کھڑا ہو کر کوئی شخص اونچی آواز سے آواز دے بھائی، اونچی آواز دے کوئی، تو وہاں تک آواز نہ پہنچتی ہو بھائی، وہاں تک آواز نہ پہنچتی ہو. جبکہ تو بستی سے دور ہونا ضروری ہے، لیکن فتویٰ امام محمد رحمہ اللہ کے قول پر ہے یہاں، بستی سے دور ہو. امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ بستی والوں کے مشترکہ نفع کے لیے نہ ہو بھائی اس زمین. بھائی بستی کے ارد گرد کچھ جگہ ہوتی ہے، سارے لوگ اس سے نفع اٹھاتے ہیں، سمجھ میں آیا بھائی؟ وہاں جانور ان کے چرتے ہیں اور جانور چرتے ہیں، اپنی کھیتیاں وغیرہ لا کر وہاں کاٹ کر ڈالتے ہیں، اسی طرح بھائی سمجھ میں آیا، بچے وغیرہ ان کے کھیلتے ہیں، تو یہ ساری زمین ساری بستی والوں کی مشترکہ ہوتی ہے. تو یہ قریب کی جگہ ہو یا بستی والوں کے مشترکہ نفع کی جگہ ہو تو اسے کوئی آباد کر لے تو اس کا مالک نہیں بنے گا، یہ تمام بستی والوں کی مشترکہ ہے، لہذا بستی سے دور ہونی چاہیے، یا یوں کہیں بستی والوں کے مشترکہ نفع کے لیے نہ ہو بھائی. اب اگر ذرا دور بھی ہے لیکن آواز تو وہاں نہیں پہنچتی، لیکن بستی والوں کے مشترکہ نفع کے لیے ہے وہ جگہ، بستی والے کیا کرتے ہیں؟ کھیتیاں کاٹ کر وہاں ڈالتے ہیں اپنی بھائی، تو پھر اس صورت میں اس کا بھی مالک نہیں بن سکتا بھائی. اور تیسری شرط یہ ہے امام صاحب کے نزدیک کہ حاکم وقت کی بھی اجازت ہو گئی، حاکم وقت کی بھی اجازت ہو گئی، بادشاہ کی
بادشاہ کی طرف سے بھی اجازت تو ضروری ہے بھائی، ورنہ تو مولانا قتل و قتال کا ایک دروازہ کھل جائے گا اور مملکت کے کاموں کے لیے زمین تنگ پڑ جائے گی، جس کا جی چاہے گا جہاں زمین بنجر نظر آئی محنت کر کے اسے تیار کیا اور اس کا مالک بن کر بیٹھ گیا تو مملکت کے کاموں کے لیے جگہ تنگ پڑ جائے گی، لہذا امام صاحب کے نزدیک بادشاہ وقت کی اجازت بھی ضروری ہے۔ چنانچہ آپ کو یہ تینوں شرائط پوری ہو جاتی ہیں، ایک زمین ہے اور اس کا کوئی مالک بھی نہیں ہے اور بستی سے دور ہے اور بستی والوں کے مشترکہ نفع کے لیے نہیں ہے، اور بادشاہ کی اجازت سے کوئی شخص اسے قابل کاشت بنا دیتا ہے، اسے آباد کر لیتا ہے، تو وہ کیا بن جائے گا؟ اس کا مالک بن جائے گا۔ بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی کتاب احیاء المواتی، یہ کتاب ہے مولانا غیر آباد زمین کو آباد کرنے کے بیان میں۔ الموات ما لا ينتفع به من الارض، پہلے تعریف کر رہے ہیں موات کہتے کس کو ہیں بھائی، کہتے ہیں الموات ما لا ينتفع به من الارض، موات وہ ہے کہ جس سے نفع نہ اٹھایا جا سکے، من الارض زمین میں سے، بھائی بنجر زمین ہے اس کا کوئی فائدہ ہے نہیں، اس لیے اسے موات کہتے ہیں۔ تو جیسے مردے سے کوئی نفع نہیں ہے، اسی طرح اس کا نام بھی اسی موت سے موات رکھ دیا بھائی۔ تو کہتے ہیں الموات ما لا ينتفع به من الارض، موات وہ ہے جس سے کوئی نفع نہ اٹھایا جا سکے زمین میں سے، لانقطاع الماء عنه، بوجہ پانی کے اس سے منقطع ہو جانے کی وجہ سے۔ بھائی پانی کسی زمانے میں آتا ہوگا یہاں، لیکن اب پانی کی وہاں کوئی صورت نہیں ہے، لہذا یہ بنجر ہو گئی، پانی کٹ گیا اس کا۔ او لغلبت الماء علیہ، یا پانی کے اس پر غلبے کی وجہ سے، بھائی کسی زمانے میں اس پر کیا ہوا تھا، پانی غالب آ گیا تھا، تو پھر جس کی وجہ سے یہ اس کا نفع کیا ہو گیا، ختم بھائی ختم۔ او ما اشبہ ذالک، یا اس کے مشابہ کوئی چیز، مما ان چیزوں میں سے، یمنع الزراعت، جو زراعت کو روک دے، یعنی جس کی وجہ سے زراعت نہ کی جا سکے۔ سمجھ رہے ہیں؟ بعض زمینوں میں مثلا آپ دیکھتے ہیں بھائی سیم، بھائی یہ پانی غالب آیا، یوں کہ پانی غالب آنے کا یہ معنی کر لیں، سیم ہوتا ہے بعض زمینوں میں بھائی، سیم بھائی بعض زمینوں میں وہ نمک زیادہ ہوتا ہے، سیم اور تھور بھائی، آپ نے کبھی دیکھا ہو سفر کرتے ہوئے زمینوں پر سفید سفید چیز پھیلی ہوئی نظر آتی ہے بھائی، اسے سیم اور تھور کہتے ہیں بھائی، نمک اور پانی کا غلبہ ہو جاتا ہے زمین پر، پھر وہ قابل کاشت نہیں رہتی بھائی۔ فما کان منہا عادیا لا مالک لہو، پس اس میں سے جو زمین پرانی خراب تھی، لا مالک لہو، کہ اس کا کوئی مالک نہیں ہے بھائی، قدیم خراب، عادیا، عادی قوم عاد کی طرف منسوب ہے، عادیا کیا مانا، جو قوم عاد کی طرف منسوب ہو بھائی، چونکہ قوم عاد بھی قدیم زمانے میں گزری ہے، تو جو پرانی خراب بنجر پڑی ہوئی ہے اس کو کیا کہہ دیتے ہیں، عادی بھائی، عادی۔ فما کان منہا عادی اللہ مالک لہو، پس اس میں سے جو قدیم خراب پڑی ہے اس کا کوئی مالک نہیں ہے، او کان مملوکن فی الاسلام لا یعرف لہو مالکم بعینہ، یا قدیم خراب تو نہیں پڑی، اسلام میں بھی اس کا کوئی یہ مملوک تھی مولانا، کوئی نہ کوئی اس کا مالک تھا، لیکن لا یعرف لہ مالکم بعینہ، پتہ نہیں چلتا اس کے کسی معین مالک کا بھائی، کس کا مالک کون ہے بھائی، بڑے عرصے سے ایسے ہی پڑی ہوئی ہے۔ وہ ہوا بعید من القریتی، اور وہ بستی سے بھی دور ہو، بحیث اس طور پر، اذا وقف انسان فی اقصی العامری، کہ جب کھڑا ہو جائے کوئی انسان بستی کے آخری کنارے پر، عامر کہتے ہیں آبادی، آبادی، اقصی کہتے ہیں آخری کنارہ، جب کھڑا ہو جائے کوئی انسان آبادی کے آخری کنارے پر، فصاح، پس وہ چیخے یعنی بلند آواز دے، ولم یسمع الصوت فیہ، تو اس زمین میں آواز سنائی نہ دے، فہو موات، تو یہ زمین کیا ہے،
موات ہے. من احیاہ باذن الامام ملکہ, جس نے اس کو زندہ کیا یعنی آباد کر دیا, امام یعنی حاکم وقت, بادشاہ جو ہے بادشاہ کی اجازت سے, ملکہ تو وہ اس کا کیا بن جائے گا؟ مالک بن جائے گا. وَإِنْ أَحْيَاهُ بِغَيْرِ إِذْنِهِ لَمْ يَمْلِكْهُ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ. اور اگر اس نے اس کو آباد کیا ہے بادشاہ کی اجازت کے بغیر تو وہ اس کا مالک نہیں بنے گا امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک. وَقَالَ رَحِمَهُ اللَّهُ يَمْلِكُهُ, اور صاحبین رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ مالک بن جائے گا. صاحبین کے نزدیک بادشاہ کی اجازت کی ضرورت نہیں, امام صاحب کیا فرماتے ہیں نہیں بادشاہ کی اجازت ضروری ہے. وَيَمْلِكُهُ الزِّمِّيُّ بِالْإِحْيَاءِ كَمَا يَمْلِكُهُ الْمُسْلِمُ, اور ذمی بھی اس کا مالک بن جائے گا اس کو آباد کرنے سے جیسے کہ مسلمان اس کا مالک بن جاتا ہے. مسلمان اور ذمی برابر ہیں مولانا, مسلمان آباد کرے تو مسلمان مالک بن جائے گا, ذمی آباد کرے تو ذمی مالک بن جائے گا بھائی. لیکن یاد رکھیے ذمی کے اندر بھائی بادشاہ وقت کی اجازت بالاتفاق ضروری ہے, مسلمان کے اندر تو صاحبین کیا فرماتے ہیں کہ بادشاہ کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے, لیکن ذمی میں وہ بھی فرماتے ہیں کہ بادشاہ کی اجازت ضروری ہے بھائی. وَمَنْ حَجَّرَ أَرْضًا وَلَمْ يُعَمِّرْهَا ثَلَاثَ سِنِينَ أَخَذَهَا الْإِمَامُ مِنْهُ وَدَفَعَهَا إِلَى غَيْرِهِ. اور جس نے تحجیر کی زمین کی بھائی, بھائی بادشاہ نے ایک شخص کو اجازت دے دی کہ یہ زمین تم کیا کر سکتے ہو, آباد کر سکتے ہو بھائی. اس نے نشان لگا دیے زمین پر وہی کہ یہاں سے یہاں تک, اور وہ ساری جو بادشاہ نے جتنی اس کو دی تھی اس کے سارے کناروں پر اس نے پتھر لگا دیے مولانا. اس کو کہتے ہیں تحجیر. کیا کہتے ہیں؟ حجر پتھر کو کہتے ہیں. تو یہاں پتھر لگا دیے اس نے, علامتیں لگا دی. لیکن ضروری نہیں کہ پتھر ہی لگائے جائیں, کوئی بھی چیز بطور علامت کے لگا دی جائے یہ تحجیر کہلاتی ہے. مثلا دیہات میں کیا کرتے ہیں بھائی, شاخیں وغیرہ کاٹ کر وہ زمین کے کناروں پر وہاں مٹی میں دبا کر لگا دیتے ہیں, زمین کے چاروں طرف حد بندی جس سے ہو جاتی ہے, پتہ لگتا ہے یہاں سے یہاں تک ٹکڑا ہے زمین کا بھائی. تو کانٹے وغیرہ لگا دیے یا شاخ لگا دی یا پتھر لگا دیے جو بھی چیز کی, یا والا نا سمجھا کوئی علامت وغیرہ جو بھی اس طرح کوئی لگا دی, اس کو تحجیر کہتے ہیں. اب ایک آدمی کو بادشاہ نے زمین دی, اس نے اجازت دی کہ میں اسے آباد کروں گا, بادشاہ نے اجازت دے دی, اس نے اس پر کیا کیے پتھر لگا دیے بھائی, علامتیں لگا دی. لیکن 3 سال گزر گئے اس نے اس کو آباد نہیں کیا بھائی, تو کہتے ہیں بھائی تحجیر سے صرف کوئی مالک نہیں بنا کرتا, 3 سال کی مدت بھی گزر گئی جس میں وہ اس کو آباد کر سکتا تھا لیکن اس نے آباد نہیں کیا, چنانچہ بادشاہ اس سے زمین لے لے گا اور کسی اور کے حوالے کر دے گا تاکہ وہ اس کو آباد کرے. سمجھ میں آیا؟ تاکہ مملکت کا اور مسلمانوں کا فائدہ ہو بھائی. اس لیے کہ زمین بیکار پڑی ہے, کوئی اسے کاشت کرے گا, کاشت کے قابل بنا دے گا تو اس سے پھر وہ عشر وغیرہ حاصل ہوگا غربا کے لیے, مسلمانوں کے لیے, یا خراج وغیرہ وصول ہوگا. تو اب یہ ویسے ہی پڑی ہوئی ہے, 3 سال گزر گئے, اس سے لے لی جائے گی بھائی. کہتے ہیں وَمَنْ حَجَّرَ أَرْضًا وَلَمْ يُعَمِّرْهَا ثَلَاثَ سِنِينَ أَخَذَهَا الْإِمَامُ مِنْهُ, اور جس نے علامتیں لگا دی زمین پر تحجیر کی زمین پر, ولم یعمرھا ثلاث سنین, اور اسے آباد نہیں کیا 3 سال تک, اخذہ الامام منہ, تو امام اس سے وہ لے لے گا, ودفعہا الی غیرہ, اور اس کے علاوہ کو دے دے گا. ولا یجوز احیاء ما قرب من العامر, اور جائز نہیں ہے آباد کرنا اس زمین کو جو آبادی کے قریب ہے. وَيُتْرَكُ مَرْعًا لِأَهْلِ الْقَرْيَةِ وَمَطْرَحًا لِحَصَائِدِهِمْ, اور اس کو چھوڑ دیا جائے گا بطور چراگاہ کے. مرعا کہتے ہیں چراگاہ کو مولانا, اس کو چھوڑ دیا جائے گا بطور چراگاہ کے لیے, اہل القریتی بستی والوں کے لیے. وَمَطْرَحًا لِحَصَائِدِهِمْ, مطرح ہوتا ہے ڈالنے کی جگہ بھائی, حصائد کھیتیاں کٹی ہوئی, اور یہ ان کے لیے کٹی ہوئی کھیتیاں ڈالنے کی جگہ کے طور پر اسے چھوڑ دیا جائے گا. وَمَنْ حَفَرَ بِيرًا فِي بَرِيَّةٍ فَلَهُ حَرِيمُهَا,
چلیے بس مولانا، هذا هو المرام، والله اعلم حقیقت الکلام.